بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ سیدنا محمد. السلام علیکم ویوز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. ویوز، آج کی جو ویڈیو ہے وہ ڈارک نیک کے بارے میں ہے. بہت سے لوگوں کی جو نیک ہوتی ہے وہ بلیک ہوتی ہے، اور وہ بہت کوشش کرتے ہیں لیکن ان کی جو نا جو بلیکنس ہوتی ہے نیک کی وہ ختم نہیں ہوتی ہے. تو جو لوگ بائک چلاتے ہیں یا کالر والے کپڑے پہنتے ہیں یا ایسی چیز پہنتے ہیں جس جو کہ گلے کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہے، بالکل وہ وہاں پہ وہ بلیک ہو جاتی ہے اسکن ان کی، یا پھر جن کے وزن زیادہ ہوتا ہے ان کی بھی ایسا ہو جاتا ہے، ایسا پرابلم ہو جاتا ہے. تو اس کے دو سلوشن میں لے کے آئی ہوں، ایک تو کریم ہے اور ایک ہوم ریمیڈی ہے. اب آپ کی مرضی ہے، جو سا مرضی ٹیکا آپ اپنا لیں. آپ کی جو اسکن گردن جو بلیک ہو گئی ہے وہ بالکل صاف ہو جائے گی. اچھا، ایک تو کریم ہے اور وہ کریم کا نام ہے ہائیڈرو کورٹیزون. پھر دیکھ لیں آپ لوگ اگر آپ کو صحیح سے سمجھ آ جائے. ہائیڈرو کورٹیزون یہ تقریباً 20-25 روپے کی ملے گی، اور یہ اورنج کلر کی پیکنگ میں ہوگی. اور اس کو آپ نے جب یوز کرنا ہے تو آپ نے اس کو ایسے ہی یوز نہیں کرنا، جتنی بھی آپ نے کوانٹٹی لینی ہے اتنی ہی مقدار میں آپ نے گلیسرین ویزلین لینی ہے. ویزلین میں آپ نے اتنی ہی کوانٹٹی میں مکس کرنا ہے ان دونوں کو، اور مکس کر کے پھر آپ نے یوز کرنا ہے، اور رات کو یوز کرنا ہے اور صبح واش کر لینا ہے، یا پھر اس وقت یوز کریں جس وقت آپ نے نہانا ہو، اس سے ایک گھنٹہ پہلے یوز کر لیں. تو اس کا ہائیڈرو کورٹیزون مل جائے، پھر آئی تھنک اسپیلنگ صحیح سے سمجھ نہیں آ رہے تو میں بول دیتی ہوں، HYDROCORTIZONE ہائیڈرو کورٹیزون، ہائیڈرو کورٹیزون نام ہے 1%. تو یہ 20-25 روپے کی آپ کو ملے گی. آئی تھنک آپ کو سمجھ آ گیا گئی ہوگی اچھے طریقے سے. اب میں آپ کو ہوم ریمیڈی بتا دیتی ہوں جو کہ آپ نے اگر یوز کرنی ہو تو وہ کر لیں. تو ہوم ریمیڈی میں آپ نے ایک چمچ جو ہے نا بیسن لینا ہے، اور ایک ہی چمچ آپ نے چاول کا آٹا لینا ہے، ٹھیک ہے جی. یہ ہو گیا، اس میں آپ نے تھوڑی سی ہلدی ایڈ کرنی ہے، ٹھیک ہے. آپ نے گلیسرین ایڈ کرنی ہے تھوڑی سی تھوڑی سی، بالکل زیادہ نہیں ایڈ کرنی، تھوڑی سی بالکل، تاکہ آپ کی اسکن زیادہ ڈرائی نہ ہو. اور آپ نے لیمن ایڈ کرنا ہے، ایک پورا لیمن ایڈ کرنا ہے. آپ نے لیمن لینا ہے، میرے پاس تو یہ لیمن کا یوز ہے نا، آپ نے لیمن لینا ہے پورا. وہ لیمن لے کے اس کا آپ نے چھلکا نہیں پھینکنا. یہ ہے بیکنگ پاؤڈر، بیکنگ سوڈا، یہ آپ نے ایڈ کرنا ہے. بیکنگ سوڈا ایڈ آپ نے یہ ایڈ کر لینا ہے آدھے چمچ سے تھوڑا سا کم، اور اس کو آپ نے ویزلین بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں، میں نے تو گلیسرین ایڈ کی ہے، آپ نے ویزلین بھی ایڈ کر سکتے ہیں. اس کو آپ نے مکس کرنا ہے دہی میں، میں آپ کو اس کو مکس میں ہی دہی میں مکس کر کے آپ کو دکھاتی ہوں. یہ تو مکس کرنے کے بعد یہ کوش اس طرح سے ہو جائے گی، دہی میں آپ نے مکس کرنی ہے، اور مکس کر کے بعد یہ جیسی ہو جائے گی. اس کو آپ نے جہاں آپ کی بلیک گردن ہے وہاں پہ آپ نے پہلے آپ اس سے کو اچھے سے واش کر لینا ہے. واش کرنے کے بعد آپ نے یہ ریمیڈی وہاں پہ یہ جو پیسٹ ہے وہاں پہ اپلائی کر لینا ہے، تقریباً 20-30 منٹ تک، جب تک یہ ڈرائی نہ ہو جائے آپ نے اس کو اپلائی کیے رکھنا ہے. اس کے بعد آپ نے اس کو ہلکا سا نرم کرنا ہے اپنے پانی سے، اور جو لیمن آپ کے پاس آپ نے اس میں نچوڑے تھے وہی لیمن لے کے آپ نے اس لیمن سے اس جگہ کا مساج کرنا ہے. اور مساج کرتے کرتے آپ نے اس کو ہلکا سا 5 منٹ آپ نے مساج کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے اس چیز کو واش کرنا ہے. بہتر ہے آپ یہ ریمیڈی اس وقت یوز کریں جب آپ نے نہانا ہو، اس سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ اس کو یوز کریں تاکہ آپ کو اس کو واش کرنے میں ایزی رہے. اور اس کو یوز کرتے وقت آپ جو کپڑے پہنے اس کو کوشش کریں براڈ گلا ہو اس کا، ٹھیک ہے جی. اور اگر آپ کو ویڈیو میری اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل آمنہ سیلون کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ.